سب میرے پیران پیر کہتے ہیں غوث کو سب میرے پیران پیر کہتے ہیں غوث کو سب میرے پیران پیر کہتے ہیں عرش والے بھی انہیں دستگیر کہتے ہیں پیران پیر لجپال میرا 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 قدرت کے کاروبار میں عبد قدیر ہو قدرت کے کاروبار میں عبد قدیر ہو قادر تمہارا نام ہے پیران پیر ہو پیران پیر لجپال میرا نبی مصطفیٰ کے لال میرا نور نبی مصطفیٰ کے لال میرا نور نبی مصطفیٰ کے لال میرا نور نبی مصطفیٰ کے لال میرا اللهم صل على اللهم
ترجمة
لال کرم اب کر دو مگتوں کی جولی بھر دو بھر دو تاتا سب کا منجر کرنی غیر چھے میرے میرا بھر دو تاتا سب کا منجر کرنی غیر چھے لالو نصر کرم سرکار لالو نصر کرم سرکار گردن کو جھکائے ہوئے ایک ایک بلی گئے ہر گام پہ سجدے کی تمنا جبھی کو یہ کس قدر ناز گئے یہ کس کی گلی گئے آسان گئے یہ کس کیا گئی سلام علیکم يا حبيب سلام
कर दिया है मस्त नजर डाल मीरा कर दिया है मस्त नजर डाल وقنا عذاب القنصران وقنا عذاب الدار اللهم اجني من النار يا خاشع يا عليم يا خاشع يا عليم يا الهي هر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب بڑی مشکل شے مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی بھول جسم سان کی تکلیف کو چاہ دیے دیدار حسن مصطفی کا ساتھ ہو یا الہ العالمین رحم فرما حبیب مصطفی کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شے مشکل کشا کے واسطے کربلا اے رب شہید کربلا کے واسطے یا الہ العالمین تو اپنے فضل و کرم سے تمام عالم اسلام کے مسلمان کی جان کی مال کی عزت عزت کے ساتھ فرما حسن بالخصوص فلسطین کے غزہ کے حماس کے رافہ کے مسلمانوں کی مدد فرما ظالم حکمرانوں کو یکوں نابود فرما بیت المقدس کی حفاظت فرما تمام عالم جہاں جہاں پر مسلمان رہتے ہیں بستے ہیں تمام کے مکانات کو زمین حادثات آتمی بلیاں سے تمام کی حفاظت فرما بالخصوص ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما بالخصوص حیدرآباد کی حفاظت فرما ہر آنے والی ہر ہونے والی بیماری سے ہماری اور ہمارے تمام گھر والوں کی حفاظت فرما یا الہ العالمین یا الہ العالمین
حضرت پرور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نسبت سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما صحابہ کرام کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما سرکار کے خانوادے کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما اہل بیت کرام کا ادب کرنے کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرما یا الہ العالمین بالخصوص بالخصوص یا الہ العالمین آج گیارہویں شریف کی محفل سجائی گئی بالخصوص بالخصوص پیر پیرا میر میرا الشیخ عبد القادر جیلانی غوث العلوم الصغیر پیرانی پیر روشن ضمیر کی بارگاہ مقدسہ میں یا الہ العالمین فاتحہ کا ثواب حضرت ان طاقت ان قبول مقبول فرمائی یا الہ العالمین بالخصوص بالخصوص پیر پیرا میر میرا الشیخ عبد القادر جیلانی غوث العلوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام عالم کے مسلمانوں کو جشن عید غوثیہ جشن غوث الورا تمام کو مبارک ہو عید غوثیہ تمام کو مبارک ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سال ہم یہاں پہ ہمارے گھر میں گیارہویں شریف منا رہے ہیں آنے والے سال تمام سے یہ دعا ہے آپ بھی دعا کریں میں بھی دعا کروں گا آپ کے حق میں آنے والے سال انشاءاللہ تعالیٰ غوث پاک سرکار کے بغداد شریف میں گیارہویں شریف منانے کی توفیق عطا فرمائیں اسی طریقے سے ہر سال جو ہے نشان مبارک ہم تیار کرتے ہیں سہرا والد صاحب ہمارے بنتے ہیں الحمدللہ گھر کے لوگ بھی تیار کرتے ہیں اثر لگاتے ہیں دیکھیے اس طریقے سے جشن عید غوث الورا مناتے ہیں تو آنے والے نسلوں کے لیے بھی یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ بھی اپنے بچوں کو یہ چیزوں میں آگے رکھیں تاکہ آنے والی نسلوں کو بھی پتہ چلے غوث پاک سرکار کی گیاری کس طریقے سے منائی جاتی ہے آئیے ابھی ہم جو ہے جھنڈا لگا رہے ہیں درود شریف پڑھتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قادری آستانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے پل رہے ہے جہاں سے یہ دونوں جہاں پل رہے ہے جہاں سے یہ دونوں جہاں وہ سخی آستانہ سلامت رہے وہ سخی آستانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا دیوانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے جن کے چہرے تھے غمگین خوش ہو گئے جن کے چہرے تھے غمگین خوش ہو گئے آپ کا مسکرانا سلامت رہے آپ کا
اس کو دانا سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے ہے قیامت تلک ہے زمانہ تیرا ہے قیامت تلک ہے زمانہ تیرا تیرا ہے ایک زمانہ سلامت رہے تیرا ہے ایک زمانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے حکم تھا کہ ادا ہو نماز پچاس حکم تھا کہ ادا ہو نماز پچاس آپ کا آنا جانا سلامت رہے آپ کا آنا جانا سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے عطرت فاطمہ پر اجاگر نثار عطرت فاطمہ پر اجاگر نثار سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ صابرہ ساجدہ سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے